اللهم صل على محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان کے روزوں کے حوالے سے گفتگو مسائل مسافرت پہ، کہ آیا رمضان میں سفر کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے. دو نیت ہو سکتی ہے، کہ رمضان میں اپنے کسی کام کی نیت سے سفر کرے یا رمضان میں روزہ چھوڑنے کی نیت سے سفر کرے. علماء فرماتے ہیں کہ دونوں صورتوں میں سفر کرنا جائز ہے، حرام نہیں ہے. لیکن البتہ اگر روزے سے فرار ہو یا تفریح کی خاطر ہو، کسی ضروری کام کی وجہ سے نہ ہو، تو مکروہ ہے، کراہت رکھتا ہے کہ انسان سفر پہ جائے بلا ضرورت. البتہ وہ سفر جو شریعت نے مستحب قرار دیے ہیں، مثلا عمرے کا سفر، یا اگر حج پہ ایسے جا رہا ہے کہ 2 مہینے پہلے اسے جانا ہے حج کا سفر، ان سفر پہ جانا مکروہ نہیں ہے. اس کے علاوہ جو بھی سفر ہے وہ رمضان میں جانا مکروہ ہے، رمضان میں روزہ چھوڑ کے سفر کرنا کراہت رکھتا ہے.